अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक्सप्रेस स्पेशल के साथ मैं हूं मुबश्शिर हाशमी और आज बात होगी रमज़ानुल मुबारक के इस सब्र और बर्दाश्त के महीने में बर्दाश्त की कमी की। पहले वफाकी वजीर ख्वाजा आसिफ ने भरे ऐवान में शीर मज़ारी को तंज का निशाना बनाया और आज वज़ीर मुमलिकत आबिद शेर अली भी उसी पटरी पर चढ़ गए। वो बहाने बहाने से ख्वाजा आसिफ के अल्फाज दोहराते रहे। अरकान पार्लियामेंट आवाम के नुमाइंदे हैं और आज इस बारे में भी बात होगी कि उन ख़वातीन से मुताल्लिक़ इस तौहीन आमेज़ रवैये की और पूछेंगे अपने मेहमानों से कि इस खतरनाक रुझान के अवाम पर क्या असर होंगे। फिर बात होगी TORs पर डेडलॉक की जो किसी बड़ी तहरीक की तरफ बढ़ता नजर आ रहा है। आज इमरान खान ने साफ साफ अल्फाज में सड़कों पर आने का भी ऐलान कर दिया है, लेकिन शेख रशीद की इमरान खान से मुलाकात के बाद हुकूमत के लिए एक अच्छी खबर भी सामने आई है कि तहरीक इंसाफ लाहौर में पाकिस्तान अवामी तहरीक के धरने में शिरकत नहीं करेगी। पूछेंगे अपने मेहमानों से कि क्या इमरान खान अपने दावे के मुताबिक 10% अवाम को सड़कों पर ला सकेंगे या नहीं। सिर्फ बजट पर भी बात होगी। इसी तमाम तर मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ लाहौर स्टूडियो से हमें ज्वाइन करें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सिद्दीक अल फारूक साहब। बहुत शुक्रिया सिद्दीक साहब आपके वक्त के लिए। साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जमशेद इकबाल चीमा साहब भी हमें लाहौर स्टूडियो में ज्वाइन करें। आपका भी बहुत शुक्रिया जमशेद इकबाल चीमा साहब। आयतुल्लाह दुरानी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा और ANP के रहनुमा शाही सैयद साहब इस्लामाबाद से आप दोनों मेहमान हमें ज्वाइन करें। आप दोनों का भी बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले सिद्दीक उल फारूक साहब, डिस्कशन के सिलसिले का आगाज आपसे करते हैं। ये क्या हो रहा है? पहले पार्लियामेंट की अगर बात की जाए तो ख्वाजा आसिफ साहब एक ऐसा बयान दे देते हैं जिसके बाद एक कंट्रोवर्सी खड़ी हो जाती है, खवातीन को टारगेट किया जाता है, और जबकि रमज़ान का महीना है जहां पे सब्र का पैगाम दिया जाता है, लेकिन हम कुछ मामला दूसरी तरफ देखें अदब बर्दाश्त नजर आ रहे हैं। और आबिद शेर अली साहब का भी आपने बयान सुन लिया होगा कि ट्रैक्टर होता है, ट्रॉली होती है। क्या हो रहा है? क्या मैसेज क्या दिया जा रहा है वहाँ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मुबश्शिर हाशमी साहब। मुस्लिम लीग नून का कल्चर इस तरह की बातें नहीं है और ना हम किसी गैर शाइस्ता बात को सपोर्ट करते हैं। तो और आपने देखा ख्वाजा आसिफ साहब, आपने देखा कि ख्वाजा आसिफ साहब ने माजरत भी कर ली सर, लेकिन नाम नहीं लिया शीर मज़ारी, माजरत कर ली। और मैं एक बात, अगर वो नाम ले लेते तो ज्यादा बेहतर ना होता, मामला उधर ही खत्म। चलिए बहुत अच्छी बात है, नाम भी ले लें। मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि नाम भी ले लीजिए। आप मुजम्मत तो करते हैं एक खातून, मैं इसको अप्रूव नहीं करता, ये रवैये अच्छे नहीं हैं। और लेकिन मैं आपसे करूँगा, हम लोगों ने तो बहुत सीखा, लेकिन तहरीक इंसाफ के कायदीन ने वो जो एक 1970 की दहाई की जो एक ज़ुबान और बयान था उसको फिर जिंदा किया। सर वो बातें एक तरफ, लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की बात करें, आप हुकूमत में हैं, आपके वजीर दिफा हैं, सीनियर रहनुमा हैं, सीनियर वज़रा हैं, और वो बातें किस तरह की करें? आबिद शेर अली साहब भी उस बात को आगे बढ़ा। मुझे अब बात तो करने देना जी। मैं कब इसको सपोर्ट कर रहा हूँ? मैंने ये ज़रूर कहा है कि जब आप कुछ बातें इस दौर में आकर करेंगे, बावजूद मना करने के, बावजूद दरखास्तें करने के, सोशल मीडिया पे क्या कुछ कहा, टॉप का लीडर ख्वाजा आसिफ साहब तो तीसरे चौथी दर्जे में आते हैं ना, टॉप का लीडर जब स्टेज पे खड़ा होकर ऐसी बातें करे तो उससे नीचे इस तरह का पैगाम आ जाते हैं। इस बात से भी जो ये हुई है, ये कोई अच्छा पैगाम तो नहीं जाता। माजरत करनी चाहिए, चाहे मैं करूं या कोई और करे। गैर शाइस्ता बात तो गैर शाइस्ता है, हम ये हमारे कायद जनाब नवाज शरीफ ने हमें नहीं। ठीक है, लेकिन फिर आपने रमजान की बात, तो अगर बात करें कि अगर हम फिर दूसरी तरफ जो भी होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करेगी तो फिर आप लोग भी करेंगे। खैर पार्लियामेंट में ये बात नहीं होनी चाहिए। जमशेद इकबाल चीमा साहब, आपसे ये जानना चाहेंगे, ये क्या रवायत कायम हो गई है? खवातीन को हम इज्जत देते हैं, एहतराम देते हैं, लेकिन मामला कुछ और दूसरी तरफ जा रहे हैं। हम देखते हैं टीवी प्रोग्राम्स में बदतमीजी की जा रही है। क्या हो क्या रहा है? रमजान में हम ये मैसेज दे रहे हैं, आप लोग लीडरान हैं, रहनुमा हैं, आप लोग अवाम की इंस्पिरेशन है, फिर ये क्या मैसेज दिया जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये मेरे भाई सिद्दीक फारूक साहब ने कहा कि हमारा ये कल्चर नहीं है। मैं समझता हूँ पाकिस्तान में ये जो कल्चर शुरू हुआ था, ये मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद जो हैं वो, और मोहतरमा नुसरत भुट्टो, उनकी तस्वीरों से और उनकी फर्ज तस्वीरों से, ये जाली तस्वीरों से शुरू हुआ, और ये मुस्लिम लीग नून ने ही शुरू किया था। और उसके बाद अगर देखें तो वक्तन फ़क्तन ये चीज़ कभी ना कभी आती रहती है। और चीमा साहब, वो पुरानी बात है, वो पुराना दौर है। आज की बात करें, आज की क्या मैसेज? आज की बात, आज क्या देखें, आज की बात देखें। अगर मैं कहता हूँ कि अगर किसी से कोई अनजाने में हो गया, गुस्से में आके हो गया, तो वो तो और बात है।
اگر ایک بندہ اکیلا سولو کھڑا ہو کر تقریر کر رہا ہے اور اس میں یہ بات کرتا ہے، پھر 4 دن بعد عابد شیر علی بات کرتا ہے، پھر اگر طلال چوری کی بات کریں، آپ دانیال عزیز کی سن لیں، آپ پرویز رشید صاحب کی سن لیں، کم از کم 1 درجن ایسے لیڈر اس پارٹی میں اس وقت موجود ہیں جو مطلب آپ کہہ لیں کہ لوگوں کی توہین کرتے ہیں میڈیا پہ آ کے، اور گورنمنٹ کا کام جو ہمیشہ ہوتا ہے پیسیفائی کرنا. سو میں سمجھ وہ تو کرتے ہیں، مطلب پیسیفائی کرنے کے جیسے کہتے ہیں انسٹیگیٹ کرنا. لیکن چیمہ صاحب آپ لوگوں پہ تو الزام ہے، اب یہ بات ختم کہاں پر ہوگی؟ کیونکہ آپ لوگ بھی الزام لگا رہے ہیں، وہ لوگ بھی الزام لگا رہے ہیں، آواز کب ختم ہوگی؟ یہ معاملہ کب ختم؟ نہیں دیکھیں، میں اس طرح دیکھیں، آپ نا 2 چیزیں آپ کے پاس کے لیے بڑی اہم ہوتی ہیں. ایک آپ کا مذہب ہوتا ہے اور دوسرا آپ کا کلچر ہوتا ہے. اور یہ جو پاکستان انڈو پاک کا جو کلچر ہے، انڈو پاک کا نہ کلچر اور نہ ہمارا مذہب، یہ دونوں اس بات کی اجازت نہیں دیتے کہ کسی خاتون کی توہین کر دی جائے، بے شک اس نے کوئی زیادتی بھی کی ہو، بے شک اس نے کوئی زیادتی بھی کی ہو. لہٰذا رمضان چل رہا ہے اور کیا میسج دیا جا رہا ہے؟ آپ پاکستان پیپلز پارٹی کی نمائندگی کر رہے ہیں، یہ کیا ہو رہا ہے؟ کیا میسج کیا دیا جا رہا ہے؟ ساتھ ہی ساتھ رمضان کا مہینہ ہے، رمضان میں تو زیادہ صبر کے احکامات دیے گئے ہیں، زیادہ بردباری کا کہا گیا ہے، لیکن یہاں پر معاملہ الٹ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لیکن صرف رمضان کی بات نہیں ہے، بلکہ ہر وقت اور ہر لمحے کی بات ہے. جب آپ لیڈرشپ کرتے ہیں تو آپ ایک استاد کی حیثیت سے آپ کا ایک معیار ہوتا ہے، ایک لیڈرشپ کا قد ہوتا ہے. جب آپ کسی کی رہنمائی کر رہے ہوتے ہیں پارلیمنٹ کے اندر تو آپ کا اور زیادہ آپ پر بوجھ ہوتا ہے. تو بہتر ہے کہ شائستگی کے علم کو چھوڑا نہ جائے. اگر شائستگی کے علم کے دروازے سے کوئی شخص گزرا نہ ہو تو پھر اس سے یہی امید ہوگی کہ اس طرح کے الفاظ وہ ادا کریں گے. ہمیں امید ہے کہ اس طرح کا رویہ جو ہے نا، جو اس وقت اپنایا گیا ہے، اس کو فوراً نوٹس لے کر کے ختم کیا جائے گا کہ وقتاً فوقتاً کی بنیاد پر. پاکستان پیپلز پارٹی کے بھی کئی نمائندگان آیت اللہ درانی صاحب وہاں پر موجود ہیں. کسی نے بھی وہاں پر اس دوران جب یہ معاملہ طول پکڑ گیا تھا، کسی نے بھی مذمت نہیں کی؟ آپ لوگ ہی بول پڑتے. دیکھیں، مذمت کی بات تب ہو جاتی کہ جب کسی ایسے موقع پر اس وقت تو انہوں نے ایز اے منسٹر، ایز اے دوست اگر کہہ دیا ہے تو ابھی ہم اس کو بیچ میں سے جا کر کے نہیں کہہ سکتے تھے. پارلیمنٹ میں کچھ چیزوں کے لیے پارلیمنٹ کا جو طریقہ کار ہے اس ڈیکورم کو لے کر کے چلنا پڑتا ہے. اسپیکر صاحب خود موجود ہوتے ہیں، چونکہ اسپیکر صاحب بیچ میں ہوتے ہیں. کم از کم کنڈیم ضرور کرنا چاہیے تھا. نفیسہ شاہ نے پاکستان پیپلز پارٹی کی نمائندگی کی تھی، وہ کچھ بولی تھی، لیکن اس معاملے کو ختم کرنے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی نے وہ رول نہیں پلے کیا جو کرنا چاہیے تھا. شاہد سعید صاحب، ہمارے ٹارگٹس کیا ہیں، ہمارے مقاصد کیا ہیں؟ خواتین کی عزت کیوں نہیں کی جا رہی؟ آپ مجھے اگر تھوڑا ٹائم دے دیں گا تو میں بتا دوں. ولی خان صاحب کہا کرتے تھے کہ آپ خود شراب پیو، جوا کرو، سارے کام کر کے رات کو گنو، لکھ کے دو، کاغذ پہ لکھتے جاؤ. شام کو 9 بجے سے 8 بجے سے شروع کرو صبح کا کر کے، اور صبح جا کے اسٹیج پہ چڑھ جاؤ. کسی بھی بندے کا نام لے لو کہ یہ کام پلانے بندے نے کیا ہے، چاہے وہ بندہ پہاڑی کی چوٹیوں پہ کیوں نہ ہو. اس بیچارے کو الزام سے جان چھڑانے کے لیے 20 سال لگ جاتے ہیں. ہمارے بدقسمت ملک میں سب سے سستا کام جو ہے کسی کو کافر، کسی کو غدار اور الزام. ثبوت کچھ نہیں ہوتا، لوگ ایک دوسرے کی تذلیل کر رہے ہیں. یہ پاناما لیک میں بھی جو ہو رہا ہے 248 بندوں میں، اس میں سٹنگ ہائی کورٹ کے جج بھی ہے، ریٹائر بھی ہے، بزنس مین بھی ہے، میڈیا والے بھی ہے. لیکن پاناما لیکس کا معاملہ ایک طرف، لیکن ابھی تو صرف خواتین کی عزت کی بات ہو رہی ہے، خواتین کے احترام کی بات ہو رہی ہے. ادھر ہی آ رہا ہوں ادھر ہی آ رہا ہوں مبشر تھوڑا سا ٹائم دے دو. دیکھو، ہم یہ بدقسمتی میں آپ بتا دوں کہ ہم لوگوں نے صرف الزامات کی سیاست سیکھی ہے. ہم نے صرف الزام لگانا ہے، باقی وہ سچ ہو یا نہ ہو. اگلے بندے کی تذلیل ہو گئی، ان کی عزت نیلام ہو جائے، وہ خوار ہو جائے، اس کو 20 سال تک صفائیاں پیش کرنے. کون بدلے گا اس تمام تر نظام کو شاہد صاحب؟ اس کے لیے سب سے پہلے خود اصلاح ہو جائے، خود اپنے آپ کو گریوان میں جان کے. کہ پچھلے اخباروں میں یہی میں بتاتا ہوں، معذرت کے ساتھ یہ PTI والا بھائی بیٹھا ہوا جو عمران خان صاحب کے ساتھ جو انڈیویجویلٹی کی بات کی جائے تو کوئی بھی اپنے گریبان میں نہیں جھانک رہا، اور نام لینے کی بات ہو رہی ہے. معافی مانگ سکتے تھے وہ نام لے کر، لیکن معافی کوئی نہیں مانگ رہا. خیر، صدیق الفاروق صاحب، آپ سے پہلے تو آپ کا کمنٹ چاہیں گے کہ آپ پر حملہ ہوا نذرانہ صاحب میں، اور وہ جو معاملہ ہے اس کی ذرا اپڈیٹ دیجیے گا. آپ نے وہاں پر بڑے بیان دیے تھے کہ معاملہ حل ہو جائے گا، مسئلہ واگزار کرا لیا جائے گا. کچھ مسئلہ حل ہوا؟ جی، وزیر اعظم صاحب نے اپنی علالت کے دوران لندن سے کمیٹی بنائی، جس کا دوسرے ہی دن اجلاس ہوا. اس کا ایک ممبر میں بھی ہوں. 8 ممبر کمیٹی ہے وہ، اور اس کے منٹس وزیر اعظم صاحب کے پاس آج یا کل پہنچ جائیں گے. اور وزیر اعظم صاحب انشاءاللہ العزیز چند دن میں واپس آ رہے ہیں.
تو انہوں نے ننکانہ صاحب کو 10 جو بڑے مسائل جن پر روزانہ وہ نظر ڈالتے ہیں اور ان کی پروگرس دیکھتے ہیں انہوں نے اس میں شامل کر دیا. یعنی ابھی تک مسئلہ حل نہیں. آپ دیکھیے نا خدا کے لیے، اب مسئلے کا حل یہ ہے کہ وہاں قبضے ہیں. صحیح. وہاں کچھ جو ہماری 17,000 ایکڑ میرے ادارے کی زمینیں ہاریوں کے پاس ہیں، ان کا کچھ معاملہ ہے. اس کے بعد وہاں لوگوں کا جائز رہنے کا مسئلہ ہے. ٹاؤن پلاننگ ہو رہی مسئلے ہے ہیں جن کو حل ہونا ضروری ہے. وزیر اعظم میاں نواز شریف کی کے بعد دیکھتے ہیں کہ مسئلہ کب تک حل ہوتا ہے. ایک بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد سندھ کے بجٹ پر بھی بات کی جائے گی. ایکسپیکٹیشن کیا تھی، اصل میں کیا ہوا، تمام تر صورتحال پر ہوگی بات بریک کے بعد. بریک کے بعد پروگرام ایکسپریس اسپیشل میں ایک بار پھر کہیں گے آپ کو خوش آمدید. سندھ کے بجٹ پر بھی بات ہوگی، لیکن آج ایک بہت اہم بیان، اہم ملاقات ہوئی ہے شیخ رشید صاحب کی عمران خان صاحب سے، اور شیخ صاحب نے ڈاکٹر طاہر القادری کا میسج پہنچایا خان صاحب کو. جمشید اقبال چیمہ صاحب، بڑی اہم ملاقات تصور کی جا رہی ہے. رمضان کے بعد کوئی بڑا گرینڈ الائنس بننے والا ہے، اور دانیال عزیز صاحب نے تو کہا ہے کہ کوئی بڑی سازش کا پلان ہو رہا ہے. تو کوئی بڑی سازش ہونے والی؟ دیکھیے، اس ملک کو وہ لوٹ لے، بچوں کے نام 22 فلیٹ ہوں، ایک فلیٹ کی قیمت 7 ارب ہو، یہاں پہ 480 روپے ٹیکس دے، 401 روپے ٹیکس دے، اور پتہ لگے کہ 1100 ارب کے اثاثے ایک آدمی کے ہیں، شاہی خاندان کے بڑے فرد کے ہیں. دوسرے کا پتہ لگے کہ دبئی میں اس کے بھی 200-300 ارب روپے کے ہیں. تیسرے کا پتہ لگے 700-800 ارب اس میں بنا لیا ہے. چلے وہ تو ہسٹری ہے نا. رمضان کے بعد کیا کرنا؟ یہ سارا کچھ سازش نہیں ہے، یہ سارا کچھ سازش نہیں ہے. اور اس کے پوائنٹ آؤٹ کرنا، اس پہ آواز اٹھانا، یہ سازش ہے. دیکھیں، بیسک بات ہے، اتنا بڑا واقعہ ہوا اور گورنمنٹ نے اپنی فیس سیونگ کے لیے بھی TOR نہیں بننے دیے، نہیں ایگریمنٹ نہیں ہوا، اور ابھی تک انکوائری شروع نہیں ہو سکی. ابھی تک دنیا ساری میں انکوائریاں ہو گئی. یعنی TOR دفن ہو گیا؟ میں سمجھتا تقریباً 1.5 لاکھ ہے. 1.5 لاکھ. پھر آپ فوری طور پر ایکشن کیوں نہیں لیتے؟ تقریباً کیا بات ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ رمضان میں تو آپ کو یہ کام نہیں کرنا. سمپل سی بات ہے. رمضان میں تو یہ کر یعنی ٹائم بائی کیا جائے. میں سمجھ نہیں، آپ نے پولیٹیکل جتنے بھی پولیٹیکل اور لیگل آپشن آپ نے ایگزاسٹ کرنے ہیں. ہم پولیٹیکل اور لیگل آپشن ایگزاسٹ کر رہے ہیں کہ کوئی یہ نہ کہے کہ ہمیں سڑکوں پہ آنے کا شوق ہے. آیت اللہ درانی صاحب، آپ کا کیا موقف ہوگا اگر خان صاحب بھی باہر نکل آتے ہیں، قادری صاحب بھی باہر نکل آتے ہیں، تو آپ لوگ ساتھ دیں گے یا حکومت ہو جائیں گے؟ تو پھر ہم نے جانا ہی جانا، وہ ہوگا. دیکھیں، اب یہ تو فیصلہ نہیں ہوا ہے کہ روڈ کی طرف سے جانا ہے. اب تو پارلیمنٹ کی طرف روڈ جو ہے نا پارلیمنٹ کے اندر ہے اور پارلیمنٹ کے ساتھ جا رہا ہے. لیکن چیمہ صاحب تو کہہ رہے ہیں TOR دفن ہو گئے ہیں. کمیٹی نہیں، ابھی تک کمیٹی میں نے یہ نہیں کہا. میں کہہ رہا ہوں کہ وہ 1.5 لاکھ. چلیں صدیق صاحب اسمائل کریں شاید ان کے پاس. صدیق صاحب، آپ کو لگتا ہے TOR دفن ہو گئے؟ ابھی دیکھو، مبشر ہاشمی صاحب ایک لفظ، صدیق فاروق صاحب، مبشر ہاشمی صاحب، آپ ایک لفظ کا آدھا لیتے ہیں آدھا نہیں لیتے ہیں. اس وجہ سے آپ بہت اوور اسپیڈ جا رہے ہیں. آپ پکڑے جائے اگر ہم آپ کی طرح سے ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے، خدا نخواستہ. یہ اوور اسپیڈ سر، گیئر میرے ہاتھ میں، اسٹیئرنگ میرے ہاتھ میں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. جناب درانی صاحب بتائیے گا. اچھا، میرے ابھی تک پارلیمان کی کمیٹی کی طرف سے باضابطہ طور پر کسی 1.5 لاکھ کا فیصلہ نہیں ہوا ہے. وہ فیصلہ آئے گا تمام سیاسی پارٹیوں کے، وہ ایک بڑے لمبے پروسیس کے بعد اس کا نتیجہ آئے گا. اس وقت تک میاں نواز شریف صاحب پاکستان کے اندر آ جائیں گے. ابھی اس کو جولائی تک کینسل. ٹھیک ہے، یعنی ایک لمبا پروسیس ہے اور اس میں بھی ٹائم لگے گا. شاہد صحیح صاحب، آپ کا کیا موقف؟ ابھی تک کوئی روڈ کی طرف جانے والا راستہ نہیں ہے. ہمارا موقف میں اس بات میں جوڑو، پہلے والا کا جواب پورا کرنا چاہتا ہوں. میں نے بولا کہ خود احتسابی اگر ہم نہ کریں، اخلاقیات پہ، کلچر پہ، ثقافت پہ اگر یہ چیزیں ہم بھول گئے اور اخلاقیات ختم ہوا، ادب احترام ختم ہوا، تو پھر اس کے لیے میرے پاس ایک شعر ہے: کیوں اداس بیٹھے ہو سردیوں کی شاموں میں، اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں. پھر تو پارلیمنٹ آپ کو یہ آوازیں جو القاب ہے یہ آتے رہیں گے، اور یہ سن لے ہمیں جو ہے ایک لکیر کھینچنی ہے اخلاقیات کی. ہم نے لوگوں کو عزت دینا ہے تو عزت ملے گا. اگر آپ وہ کر کے اور تو کر کے بات کرو گے تو آپ کو بھی جواب یہی ملے گا. جیسا جو بو گے وہ کاٹو گے. تو شاہین سعید صاحب، اون کس گھر پر بیٹھنے والا ہے؟ خان صاحب بھی پلان کر رہے ہیں بڑے دھرنے کا، قادری صاحب کی بھی بات ہو رہی ہے، شیخ صاحب بھی ملاقاتیں کر رہے ہیں. کیا ہونے والا ہے؟ یہ ملاقاتیں تو پہلے بھی ہوئی. اگر آپ شیخ رشید صاحب کی ملاقات کو بہت بڑا حادثہ اور بہت بڑا سمجھتے ہو تو یہ آپ کی سوچے.
میری سوچ میں کچھ بھی نہیں ہے. پاناما لیگ یہ پاجامہ لیگ ہے, اس سے ملنا کچھ نہیں ہے. آپ کو جتنی بھی جوڈیشل انکوائری ہے, چاہے محمود الرحمان کی ہو, چاہے پرواز کی ہو, چاہے ماڈل چلیں, یعنی آپ بھی نا امید ہیں اور آپ نے کہہ دیا پاناما لیگز پاجامہ لیگز ہے. صدیق الفاروق صاحب, بہت سی باتیں سامنے آ گئی. آپ لوگوں پر الزام لگ رہا ہے کہ حکومت کہیں نہ کہیں اس معاملے میں ڈیلنگ ٹیکٹکس یوز کر رہی ہے. دیکھیے, میرا یہ خیال ہے کہ جب ایک متفقہ طور پر کمیٹی بن گئی ہے, اس طرح کے معاملات میں رکاوٹ بھی آتی ہے, آگے بھی چیزیں بڑھتی ہیں. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ جلد اس سلسلے میں اتفاق رائے ہو جائے گا. تو سر شاہ صاحب اور اعتزاز حسن صاحب تو کہہ رہے ہیں کوئی امید نہیں ہے. دیکھیے نا, یہ دباؤ ڈالنے کا ایک طریقہ ہے, ہم نے اپوزیشن دباؤ ڈالتی ہے. لیکن سر 8 بیٹھک ہو گئی ہیں اور ابھی تک کوئی نتیجہ نہیں نکل رہا. میں پھر عرض کروں گا کہ اس کا نتیجہ انشاءاللہ نکلے گا. کب تک انداز جلدی نکلے گا, 2 ہفتوں میں نکلے, 3 ہفتوں میں نکلے, نکل آئے گا. دوسری بات آپ نے فرمائی ہے کہ عمران خان صاحب کی طرف سے, عمران خان صاحب نے کہا کہ میں 10% لوگ جو ہے وہ سڑکوں پر لے آؤں گا. عمران خان صاحب نے جب کنٹینر دھرنا شروع کیا تھا تو اس وقت یہاں سے لاہور سے اعلان کر کے نکلے 2 لاکھ موٹر سائیکل اور 10 لاکھ آدمی. آپ نے دیکھ لیا جو بھی تھے. اس طرح اعلان کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, کرتے رہیں. اب 10% کا مطلب 2 کروڑ لوگ ہیں, 2 کروڑ. عمران خان صاحب نے تو 9 دن میں کے پی کے سے ساری کرپشن ختم کر کے بڑے مگرمچھ پکڑنے کا اعلان بھی کر دیا تھا. کیا ہوا؟ لیکن یہ اس طرح صاحب آپ کا پوائنٹ بالکل ویلڈ ہے, لیکن دوسری طرف آپ کو یاد ہوگا کہ دھرنے کے بعد ہی ہم نے دیکھا ترقیاتی منصوبوں نے طول پکڑی اور بڑے منصوبے ایسے تھے جو شروع ہوئے. یہ خان صاحب کا پریشر نہیں, یہ آپ کا خیال ہے. سی پیک ابھی وزیر اعظم صاحب نے حلف نہیں اٹھایا تھا تو اس سے پہلے اس کا اعلان ہو گیا تھا. نواز شریف صاحب نے جن آپ اقتصادی منصوبوں بات کی, یہ 1990 میں منصوبے, یہ موٹر وے سینٹرل ایشیا تک, یہ گوادر, یہ سارے تو 1990s میں سامنے آ گئے تھے. البتہ یہ کہیے کہ ان کے خلاف سازشیں ہوئی, پہلے 93 میں ہوئی, پھر 99 میں ہوئی, منصوبے پھر یہ سارے تو نہیں ہوئے نا. تو منصوبے کیسے کمپلیٹ ہوں گے؟ جس منصوبے کی عمر 10 سال ہو, 2 سال کے بعد آپ حکومت کو اٹھا کے پھینک دیں, پھر دوسرا آئے, پھر وہ موٹر وے پر تنقید کرتے کرتے آپ لوگوں کی وجہ سے ترقی نہیں ہو سکی, منصوبے مکمل نہیں ہو سکے. دیکھیں, یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم سویپنگ سٹیٹمنٹ دینے کے لیے زیادہ بہتر ہے ہم تھوڑا ڈیٹا دیکھ لیں. مسلم لیگ نون نے اس دور میں جو کام شروع کیا, ایک منصوبہ کمپلیٹ کیا نندی پور کا, اس کے علاوہ گڈانی کا منصوبہ تھا, پھر پورٹ قاسم کا تھا, پھر ساہیوال والا نندی پور کا, لیکن ہمارا ساہیوال والا تھا. اچھا, پھر یہ تھا آپ کا لے کے سولر جو بھاول پور میں ہے وہ ہے, وہ تو ہو گیا. ڈیفینیٹلی ہو گیا جی, ہو گیا. 14 میگا واٹ بجلی پیدا کر رہا ہے, 100 سے اوپر ہے. اچھا نہیں, ایسی باتیں نہیں بات نہیں کر رہے, باری باری بات کریں نا, یہ طریقہ بات طریقہ بھی غلط ہے. آپ نے حکومت نے بھی تو انکوائری کی. اچھا, نندی پور پروجیکٹ. اچھا سن, اچھا میں اس میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں, جو بجلی حاجہ صاحب کی بقول پیدا ہوئی 15,800 2014 میں اور 15,804 2016 میں. سو جس بجلی کا ذکر ہو رہا ہے, جن سڑکوں میں مواصلات میں بھی جو ذکر ہو رہا ہے کہ مواصلات میں بڑی ترقی کی ہے, وہ صرف 4% ہے. اور وہ بھی اگر دیکھیں تو لاہور شہر میں 2 کالونیاں ہیں, اور ایک ملتان اور ایک اسلام آباد میں. اس کے علاوہ دیہاتوں میں کتنی سڑکیں پڑی ہیں ضرور ہمیں پوچھنا چاہیے. پھر اگر دیکھیں جی ڈی پی گروتھ کیا ہوئی ہے, ساری دنیا کہہ رہی ہے 3.1% ہوئی ہے, کہہ رہی 4.7 ہوئی ہے. سو جس ترقی کا یہ نام لے رہے ہیں, وہ ترقی تو میں سمجھتا ہوں بڑی بیڈ لک کی یہ ہے کہ اس پہ کوئی بندہ ٹرسٹ کرنے کو تیار ہی نہیں. اور کوئی مطلب یہ نہیں کہ بندہ اس میں ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی بات کر لیں, ورلڈ بینک کی بات کر لیں, IMF کی بات کر لیں, یعنی ترقی نہیں, اس کی بات اس پورے عرصے میں ترقی نہیں. میں کہتا ہوں کہ 7 سالوں میں کم از کم 3.1% جو جی ڈی پی گروتھ ہے, یہ 3 سالوں میں پچھلے 8 سالوں میں کم از کم ہے. اور دوسری بات جو ہے کہ اس میں دیکھیں آپ کے قرضے کتنے ہیں. آپ کا 1560 ارب روپے چلا گیا قرضوں, مطلب ڈیٹ سروسنگ میں چلا گیا. اور پھر آپ دیکھیں گروتھ اور امپلائمنٹ, گروتھ جی ڈی پی گروتھ اور امپلائمنٹ 2 کو کمپرومائز کر کے تو بجٹ کا گورکھ دھندا کمپلیٹ کیا گیا. اور اس کے اوپر بھی جب یہ کہتے ہیں ہم ترقی کر رہے ہیں تو سچی بات ہے, بڑا افسوس ہوتا ہے کہ یار اتنے سفید جھوٹ بول رہے ہیں. چلیں ٹھیک ہے, اگر اب بجٹ کی بات کر لی جائے, اور بجٹ میں ہم نے دیکھا ہے کہ وزیر مملکت برائے پانی و بجلی عابد شیر علی صاحب نے باتیں تو بہت کی ہیں, اور جس طرح ہم نے پہلے بھی پروگرام کے آغاز میں ذکر کیا کہ بہت سی باتیں کی ہیں, لیکن انہوں نے کوئی اچھی خبر نہیں سنائی بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے. اس پر بھی مزید بات ہوگی. سندھ بجٹ اتنی توقعات تھی, اس پر بھی بات ہوگی. اور بھی بہت سے ایشوز ہیں, اور یہ بھی بہت بڑا ایشو ہے کہ جمہوری رویے میں پریکٹیکلٹی نظر نہیں آ رہا. اسی پر بات بریک کے بعد پروگرام ایکسپریس اسپیشل میں ایک بار پھر کہیں گے آپ کو خوش آمدید. سندھ میں آج بجٹ پیش کر کیا گیا ہے سندھ حکومت کی جانب سے. 859 ارب روپے کا یہ بجٹ پیش کیا گیا ہے, اور بجٹ کا یہ تیر چل تو گیا ہے, لیکن ہم نے دیکھا کہ K4 منصوبہ OSP یا
येलो लाइन मंसूबा, बस मंसूबा, पुराने मंसूबों पर मसाला लगाकर पेश कर दिया गया है। साथ ही साथ बुलेट प्रूफ जैकेट्स और पुलिस के हवाले से बात की जा रही थी कि उसके हवाले से भी कोई फंड्स मुख्तस किए जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आयतुल्लाह दुरानी साहब, आप इस बात से एग्री करेंगे कि पुलिस एहलकार एक बहुत अहम रोल प्ले कर रहे हैं इस मुल्क के अमन और अमान के हवाले से, लेकिन उनके हवाले से कोई बात नहीं की गई इस बजट में? यहाँ देखें, पुलिस को तो सलाम है, आज के पाकिस्तान में उसका आज का जो रोल है वो बहुत सख्त तरीन रोल अदा कर रहा है। बेचारा हर लम्हे हर जगह पर जो है ना नुकसान उठा रहा है। पुलिस का, चाहे सिंध का पुलिस है, पाकिस्तान की तमाम पुलिस है। लेकिन सवाल ये है कि जो बजट में, और आप इस वक्त देख रहे हैं कि जो डिमांड पुलिस ने कर दिया था, सूबाई गवर्नमेंट ने उसको मीट करने की बहुत कोशिश की है। उनको जिन गाड़ियों की ज़रूरत है, जिन असले की ज़रूरत है, उनके नए आईजी ने जो डिमांड किया, होम मिनिस्ट्री ने जो डिमांड किया, वो तकरीबन मीट हो गया। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसे हैं कि जैसे 25-30 अरब रुपए का जो कि कराची पैकेज में, जिसमें कराची की सिक्योरिटी के हवाले से था, ऊपर की तरफ से गुज़श्ता 2-3 साल से वो पैसे अभी तक सिंध गवर्नमेंट को नहीं मिले। वो 30 अरब रुपए का जो इस वक्त फेडरल गवर्नमेंट कर्जदार है रेंजर्स के हवाले से या लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से, जब तक वो नहीं मिलेंगे तो सूबाई हुकूमत का रेंजर्स को भी पैसा देने में बड़ा मुश्किल हो जाता है, और फिर पुलिस को देने में भी खासी उसको दिक्कत का सामना है। इसमें कोई शक नहीं है कि अगर हम कहें कि नहीं, होना तो ये चाहिए था कि वो पहले से फेडरल गवर्नमेंट से उनको रिजर्व कोटे में 100 अरब रुपए का अलग से एक पैकेज दिया जाता कि ये कराची को या सिंध के हालात को बेहतर करने के लिए ये 100 अरब रुपए का पैकेज फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से। अच्छा, शाहिद सईद साहब, अगर बात की जाए वज़ीर आला सिंध कायम अली शाह साहब की, तो उन्होंने शिकायत की ईसीसी के मामले पर भी और कहा कि हमारे मुतालबे नहीं सुने जाते, हमारे मंसूबे नजरअंदाज किए जाते हैं। तो किस तरह पानी का मसला कैसे हल होगा? कराची में पानी का इतना बड़ा इशू है, वो कैसे हल होगा? थर में पानी नहीं है, क्या होगा फिर? देखिए, मैं समझता हूँ कि जिस मुल्क में दहशतगर्दी, इंतहा पसंद, इंतहा पे हो, करप्शन भी उरूज पर हो, लोग पैसे जो है वो पानी की टंकियों में रखे, बैटरियों में रखे, और करप्शन का ये आलम हो, वहाँ पे आपका बजट जो भी होगा वो लफ्ज़ों का हेर फेर होगा और आवाम को सिर्फ धोखा देने के अलावा और कुछ नहीं होगा। सबसे बड़ी जो कराची या सिंध जो मसाइल है, जाहिर बात है कि वहाँ पे पूरा रेवेन्यू आया, पूरा मुल्क को खिलाता है, लेकिन पूरा मुल्क उसको देखने को कोई तैयार नहीं है। वफाकी हुकूमत को भी चाहिए, सूबाई को भी चाहिए, क्योंकि कराची ऑपरेशन बहुत बड़ा काम हुआ है। ये मौजूदा हुकूमत की अच्छी कारकर्दगी में है कि कराची ऑपरेशन किया। हमारे दौर में नहीं हुआ, जिस वक्त में हम भी हुकूमत का हिस्सा थे, लेकिन ये रोजाना 18-20 बंदे मर रहे थे। सही। अभी जो एक चीज़ है जिसके ऊपर 1 पैसे टका खर्चा नहीं होगा बजट में, वो है इख्तियारात। आप आईजी, मौजूदा जो आईजी आया हुआ है वो ऑनेस्ट आदमी है, ईमानदार आदमी है, सारी दुनिया उसको जानता है। आप खुदा के लिए उसको इख्तियार दो। अगर वो इख्तियारात नहीं है, ठीक है, इख्तियारात नहीं है। सिद्दीक फारूक साहब, बजट में भी करप्शन है, आवाम कहाँ पर जाए? आवाम फिर क्या किस तरह से मसले का? बजट में करप्शन तो कागज पे तो करप्शन नहीं होती ना। करप्शन तो लोग करते हैं, अफसर करते हैं, जो भी लोग करते हैं, सियासतदानों पर भी इल्ज़ाम है, दूसरे लोगों पर भी। मैं ये अर्ज़ करूँगा कि करप्शन के ख़िलाफ़ एक तसलसल से काम करने की ज़रूरत है। अभी तो नैब देखें तो वो भी वेल इक्विप्ड नहीं है, उसके अंदर भी काली भेड़ें और बहुत ज़्यादा हैं, कुछ निकाली गई हैं। सर, तो डेडलॉक रहेगा तो फिर करप्शन का मसला नहीं आता। ज़रा मुझे इस पर बात करना। दूसरी बात आपने अपना बजट की है अब सिंध की। एक मैं आपके इस प्रोग्राम के ज़रिए यकीन दिलाता हूँ कि सिंध हुकूमत का जो वफाक की तरफ ड्यू जो बनता है वो इंशाल्लाह पाई मिलेगी, ज़रूर मिलेगी। और जो वहाँ लॉ एंड ऑर्डर बेहतर हुआ है, इसकी तारीफ किए बगैर मैं नहीं रह सकता, क्योंकि मैं जाता रहता हूँ। कायम अली शाह साहब हमेशा शिकवा ज़रूर करते हैं। शिकवा करने का उन्हें हक है, करते रहे शिकवा। मैंने उन्हें 2 बार गुजारिश की कि मैं किसी हवाले से उनसे मिलना चाहता हूँ। एक दिन का पैगाम आया जब मैं जहाज 2 बिलियन का वादा भी किया गया था जो कि नहीं दिया। जब मैं जहाज़ में बैठने लगा उसके बाद वो मुझे मिले नहीं हैं। मिलना चाहिए, मैं कुछ बातें करना चाहता हूँ। दूसरी बात वहाँ ये है, थर की आपने बात की। इधर पंजाब में चुलिस्तान और उधर थर। आप शायद ना गए हों, मैं तो गया हुआ हूँ। मैं तो अभी चंद महीने पहले अपने बोर्ड के मेंबरान को लेके गया हूँ। यहाँ मसाइल पानी, मैंने भी वहाँ पर पूरी रिपोर्टिंग की है, तमाम तर मामले को, अच्छी बात, तमाम तर इश्यूज को। अच्छी बात है। वहाँ पानी का मसला खुसूसी है। सिंध में भी कुछ कोशिश हो रही है, लेकिन उसमें गड़बड़ बहुत ज़्यादा है। मैंने फिजिकली जाके देखा है।
تو اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. ایک بات میں آر او پلانٹس جو لگائے گئے تھے وہ تو خراب ہو جی گئے. وہ آر او پلانٹ کی جو بات کی ہے کوئی ایک آدھ کام کرتا ہے 2-4 نہیں کام کرتے, وہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. میں آیت اللہ درانی صاحب کے ذریعے سے سندھ حکومت کے سر اس وفاقی بجٹ میں بھی کوئی کراچی پر توجہ نہیں. ایک بات تو کہنا جی جی میں یہ ضرور عرض کروں گا کہ کوئی 10 کروڑ روپے جھاڑوؤں کے لیے رکھ لیں, کیونکہ مزار قائد سے لے کے لاڑکانہ اور لاڑکانہ سے حیدرآباد اور حیدرآباد سے سکھر سب جگہ کوڑے کے ڈھیر ہیں, وہ صفائی کریں, کوئی جھاڑو خرید لیں. یہ میں آپ سے گزارش کروں. آیت اللہ دورانی صاحب, پھر یہ جو مشورہ دیا ہے صدیق الفاروق صاحب نے, جھاڑو وغیرہ خرید لیں, واقعی صفائی کا بڑا ایشو ہے, بڑا مسئلہ ہے وہاں پر کراچی میں. دیکھیں میں مانتا ہوں اس بات کو, کچھ جگہوں پر انتظامی کمزوریاں ہیں جو کہ پورے پنجاب میں, پورے سندھ میں, پورے پاکستان میں بھی ہیں, میں اس سے انکار نہیں کر سکتا. اور کچھ جگہوں کی ضرورت ایسی ہیں کہ اگر پولیٹیکلی بھی اس کو ہینڈل کیا جائے تو صفائی ہو سکتی ہے, لیکن یہ کہ حکومتی سطح پر بھی تھوڑی سی کمزوریاں اب صدیق الفاروق صاحب ہیں ہم نے سر کافی کمزوریاں ہیں. اگر صوبائی حکومت کی بھی بات کریں, معصومانہ تجویز ہے کہ جھاڑو خرید لیں اور کچھ آپ ہاتھ میں پکڑیں, مجھے دے دیں, میں بھی وہاں, اور کارکنوں کو دے دیں, صفائی کر دیں. اور دوران صاحب میں ایڈ آن یہ کروں گا, قائد اعظم محمد علی جناح کی رہائش گاہ کے باہر جب کوڑا کرکٹ کا معاملہ تھا تب بھی صوبائی حکومت نے, قائم علی شاہ صاحب کی حکومت نے یہ کہا کہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے. پھر کس کی ذمہ داری ہے؟ صفائی تو ایک بڑا بنیادی مسئلہ ہے وہاں. دیکھیں بلدیاتی ادارے ہیں اور آج کل کونسلرز کو اختیار مل چکا ہے. بلدیاتی اختیارات کے بعد میرے خیال میں کہ یہ سبجیکٹ کلوز ہو جائے گا, کیونکہ میونسپل کارپوریشنز میں جو مسلسل انجینئرز کام کر رہے ہیں یا کوئی عملے جو کام کر رہے ہیں, ان کی کوتاہیوں کو ہم نظر انداز نہیں رکھ سکتے, لیکن ہم اسکرو نہیں کر رہے ان کو. اس بات پہ کوئی کمی نہیں ہے کہ انتظامی طور پر ہم کمزور ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور اس کی کچھ وجوہات ہیں کہ مختلف جگہوں پر جب آپ کی حکومت ہوتی ہے تو پھر وہ اس حوالے سے کوئی کمزوری آ جائے, پولیٹیکل کمزوریاں جو ہے. اچھا پولیٹیکل کمزوریاں ہیں, لیکن گرین لائن منصوبہ جو وفاقی حکومت آپ لوگوں کو سپورٹ کری ہے اس سے تو آپ لوگ خوش ہیں نا؟ اگر دیکھیں یہ وفاق, اور اگر پاکستان کو ہر جگہ سے ایک ہی نظر سے دیکھا جائے کہ پاکستان کو فلاحی مملکت کی حیثیت سے دیکھا جائے تو یہ گرین اور بلو اور بلیک اور وائٹ میں چکر میں ہم پڑیں گے نہیں, کیونکہ وہاں کی بنیادی ضرورت ہے. ہاں اگر وہ ضرورت ہے تو اس کو کیا جائے. یعنی صوبائی حکومت یا وفاقی حکومت انتظامی کمزوریاں دونوں جگہ پر ہیں. جمشید اقبال چیمہ صاحب, آپ کا کمنٹ چاہوں گا, کیا کہیں گے اس تمام تر معاملے پر, اور کراچی کا یہ جو پانی کا مسئلہ ہے, تھر کا پانی کا جو مسئلہ ہے, کس طرح ہے؟ دیکھیں مطلب بڑی ڈیٹیل میں جائے بغیر میں تو ایک بات مجھے ہضم نہیں ہوتی کہ کراچی جو آپ کا فائنانشیل ہب ہے, دنیا میں سارے پورٹ سٹیز کی بڑی اہمیت ہوتی ہے, اور پھر پورٹ سٹی اگر آپ کا 2.5 کروڑ کی آبادی کا ہو, وہاں پہ صوبائی گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ دونوں مل کے جب لوگوں کو پانی نہیں دے سکتے, لوگوں نے گھروں میں ٹینکیاں رکھی ہیں, لوگوں نے اپنے ہاتھوں میں ٹینکیاں رکھ کے پانی بیچ رہے ہیں, لوگ گیلنوں میں پانی لے کے جا رہے ہیں. یہ بات اتنی شرمناک ہے کہ اس کی وضاحت نہ صوبائی گورنمنٹ نہ فیڈرل گورنمنٹ دونوں نہیں کر سکتے. باقی کتنے منصوبے کہتے ہیں, کتنا گورکھ دھندا ہے, کیا الفاظ ہیں, کیا حقائق ہیں, جو ایک اپنا فائنینشیل ہب کو پانی نہیں دیتے ان کے بارے میں کیا کہا. پھر دوسری بات جو امپارٹنٹ ہے, جو قائد اعظم کی رہائش گاہ کے سامنے جو کچھ دیکھا گیا, جن لوگوں نے صفائی کرنے کی کوشش کی ان کو اندر کیا گیا. پھر میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اپنا آیت اللہ صاحب بات کر رہے ہیں, یہ بات کر رہے ہیں تھوڑی کمزوریوں کی, تھوڑی سی سستی کی. میرے بھائی بات یہ نہیں ہے, بات بڑی میگا کرپشن کی بات ہے. یہ صرف سستی اور آپ کہہ لیں کہ تھوڑی, یعنی یہ بات سستی کی نہیں ہے. شاہد صاحب یہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ شاہد صاحب آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ بلدیاتی ادارے ہیں, آپ کا کمنٹ آ گیا. شاہد صاحب آپ کیا کہیں گے, عوام کو گرین لائن منصوبے سے زیادہ خوشی ہوگی یا پانی کا مسئلہ حل ہوگا تو تب زیادہ خوشی ہوگی؟ مبشر ہاشمی صاحب ایک لفظ میں بتا دوں میرے پیارے, اگر صرف کراچی کے پانی کا مسئلہ نہیں, آج کل کیلیفورنیا میں جو امریکہ نمبر 1 ہے وہاں پر بھی پانی کا کرائسس ہے. جب بارشیں کم ہوتی ہیں تو ڈیمز پر جو ڈیم بنے ہوتے ہیں نا شہر کو چلانے کے لیے, ان میں پیچھے سے پانی کم ہو تو پھر یہ بورا پانی کا نہ ہونا اور پانی کا مسئلہ ہونا بہت ڈفرینس ہے. اور دوسری بات یہ کہ اگر کیلیفورنیا میں مسئلہ ہے تو ہونے دیں, ہمارا تو مسئلہ پاکستان ہے, ہمارا مسئلہ کراچی ہے, ہمارا مسئلہ پانی ہے.
कैलिफोर्निया में कभी पीने के पानी का मसला नहीं हुआ, रात के पानी को मसला होता है, कभी पानी पीने के पानी का मसला नहीं होता। रात को वो $4 से लेके $40 तक पानी की रेट बढ़ता है, इंडेंट का रेट बढ़ता है, लेकिन पानी पीने के पानी का या इंडस्ट्री के पानी का कभी मसला नहीं हुआ। इस वक्त तो कैलिफोर्निया के पानी को, कैलिफोर्निया के पानी के सिस्टम को बाकायदा में जांच चले की है। ये किसी को पता सर कि कैलिफोर्निया में ये मसला है क्योंकि पाकिस्तानी अवाम है, पाकिस्तान का मसला है, कराची का मसला है, पानी का मसला है, घर का मसला है। इस पर मजीद भी बात होगी इस इशू पर और आयतुल्लाह दुरानी साहब से ही डिस्कशन के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। फिर वेलकम बैक। बहुत से मसाइल हैं जिनको डिस्कस करना है, पानी का मसला है और दीगर मसाइल पर भी बात होनी है। आयतुल्लाह दुरानी साहब, पानी का मसला ले लें या कोई और मसला ले लें, आजकल हम देखते हैं कि चाहे वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हों, चाहे वो खान साहब हों, हर कोई ट्विटर पर आके ट्वीट कर देता है और जो एक ट्रेंड था कि बयान देना, मीडिया से बात करना, पार्लियामेंट में आना, वो आना बंद हो गया है। तो क्या आप समझा जाए कि अब ट्विटर एक नई पार्लियामेंट हाउस है, नया ऐवान बन चुका है? देखिए, पहले घरों में बैठ कर के या किसी महफिल में बैठ कर के गुफ्तगू होती थी। अभी आप लाहौर बैठे हैं, मैं इधर बैठा हूँ, आज के मीडिया में आप एक जरिया बन गए तो आपके जरिए को इस्तेमाल किया जा रहा है ना। ट्विटर भी एक जरिया है लोगों तक पहुँचने के लिए। अगर अच्छी खबर और बुरी खबर, कोई भी खबर हो, अगर खबर इजी हो रहा है तो इसका फ़ायदा मुझे भी है, आपको भी है। सर लेकिन अगर अवामी नुमाइंदे की बात की जाए तो अवामी नुमाइंदे की जगह तो पार्लियामेंट हाउस है ना, वो तो अब ट्विटर पे बैठ के टेक्नोलॉजी ठीक है इंक्रीज कर गई है। लेकिन जब बिलावल भुट्टो जरदारी जब पार्लियामेंट में आ जाएंगे, जब वो आपके सामने बहसीत वज़ीर आज़म के पेश हो जाएंगे, फिर वो पार्लियामेंट में भी आप उसको देखेंगे। आपने जल्दी क्या बात है, पार्लियामेंट से बाहर ट्विटर है, पार्लियामेंट के अंदर फिर आप उसको हमेशा इंटरव्यू करेंगे। तो उम्मीद है इंशाल्लाह मुस्तकबिल करीब में वो आप बिल्कुल, बेशक वो बिलावल भुट्टो हो, बेशक हो मरियम नवाज शरीफ हो, बेशक वो इमरान खान साहब हो, सभी ने ट्विटर का सहारा लिया हुआ है। जमशेद इकबाल चीमा साहब, आप लोग कहते हैं कि वज़ीर आज़म साहब पार्लियामेंट हाउस में नहीं आते, आप लोग भी तो देखना कि खान साहब नहीं आ रहे, एक अरसा हो गया वो भी पार्लियामेंट हाउस में अपनी हाजिरी नहीं लगाते। तो फिर हम अब ये समझ लें, अब आवाम समझ ले कि ट्विटर को ज्यादा फॉलो करना है पार्लियामेंट हाउस से। मेरा नंबर कहाँ गया? पहली बात तो ये है कि जो पार्लियामेंट हाउस में खान साहब हों या प्राइम मिनिस्टर साहब हों, दोनों को ज़्यादा जाना चाहिए। पहली बात ये है, इस बात में मैं समझता हूँ कोई दो राय नहीं है। दूसरी बात जो है कि देखिए, पार्लियामेंट में जो बात करनी है तो आपकी बारी आनी है, फिर पार्लियामेंट का टाइम है, फिर उस पार्लियामेंट में आपका मतलब आप कह लें कि उसके दिन हैं, लेकिन आपका अवामी जो राब्ता है, कम्युनिकेशन जो है, जिस तरह सिचुएशन चेंज हो रही है, इकानमी की हो रही है, जिस तरह इशू सामने आ रहे हैं, जिस तरह आप कह लें कि पोलिटिकल सिचुएशन चेंज हो रही है, जिस तरह आपकी खारजा पॉलिसी के हवाले से बात हो रही है, दाखिला पॉलिसी के हवाले से, सो आपको लम्बा पीटीआई वाले बड़े एग्रेसिव तरीके से अपना मौक़िफ़ दे देते हैं, लेकिन आप उस तरह एग्रेसिव तरीके से अपना सोशल मीडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से अपना पॉइंट ऑफ व्यू नहीं दे पा रहे। खैर, शाही सही साहब, आपसे जान लेते हैं, अब हमने प्रैक्टिकलिटी की बात की है, किस तरह से अमली रवैया कब नजर आएगा? जमहूरियत की हम बात करते हैं, जमहूरी रवैये की बात करते हैं, ना हमें प्रैक्टिकलिटी पार्लियामेंट हाउस में नजर आती है ना बाहर नजर आती। देखिए, मुबशर सबसे बुनियादी चीज़ हमारे लिए झूठ है। खुदा के लिए इस पर रिसर्च करे, ये झूठ पे पाबंदी लगाई जाए। इल्ज़ाम तराशियों पे मुल्क को तबाही के दहाने पे लेके गए। हमारे मुल्क में बदकिस्मती से मेरिट की कत्ल हुई है, यहाँ पे सियासी पोस्टिंग हुई है, सियासी भर्तियाँ हुई है। आपकी सिक्योरिटी लेवल के ऑफिसर जो एस्टेब्लिशमेंट है वो सियासी है। जो प्राइम मिनिस्टर आता है सिक्योरिटी अपना लाता है, जो मिनिस्टर लगता है सिक्योरिटी अपना ले आता है। ये बेब्यूक्रेसी को हमें कंट्रोल करना है। बेब्यूक्रेसी ने आपको और हमें लगाम लगा के रखा हुआ है। हमने सबने भी अभी FBI भी हमारा ऐसा हो गया है कि आपने देखा BMW केस भी हुआ था, तो यहाँ पर FBI भी अगर सियासी हो जाए तो होगा क्या? हमें सिर्फ और सबसे ज्यादा जो तवज्जो देना है, हमें ये पार्लियामेंट में जो बेधड़ा का झूठ बोलते हैं इनको रोकना है। हर आदमी बड़ी बड़ी बातें करता है, प्रैक्टिकल उसको बुनियादी के ऊपर डिलीवर कोई नहीं कर सकते। सिर्फ बातों के हाथ तक ये मुल्क चला रहा है कि भाई मैं ये होना चाहिए, करना चाहिए। सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर पे हमारा एतराज है कि वो पार्लियामेंट को इज्जत नहीं दे सकता। मैं बताऊं कि इमरान खान साहब कौन सा इज्जत देता है, वो कितनी मरतबा आया हुआ है। अभी ये मीडिया में कोई चीज छुपाई नहीं है। अभी जब सब बड़ी जिम्मेदारी प्राइम मिनिस्टर की है, 4 दिन किसी को 5 जी ठीक है। शाहिद साहब, आखिरी मिनट है, आपसे ये भी जानना चाहेंगे इनके कमेंट पर भी कि झूठ
पर पाबंदी लग गई तो फिर क्या होगा? और दूसरी बात ये कि वज़ीर आज़म साहब नोटिस नहीं ले रहे वफाकी वज़रा का, उनकी गैर मौजूदगी में क्या हो रहा है? और कौन, और दूसरे एक और सवाल कि वज़ारत उज़्मा इस वक्त किसके पास है? कौन निगरानी कर रहा है? साहब साहब नजर नहीं आ रहे, मरियम नवाज साहिबा की ट्वीट्स नजर आ रही है। बिल्कुल पाबंदी होनी चाहिए और ये अखलाकी इतनी अपने अंदर ताकत पैदा करें हमारे सब लीडरान। दूसरी बात यह है कि आपने इमरान खान साहब पार्लियामेंट के मेंबर हैं, उनसे खान साहब को छोड़ें, वज़ीर आज़म साहब की गैर मौजूदगी और दूसरी बात ये कि वो नोटिस नहीं ले रहे। दोनों बातें मैं करूंगा कि इमरान खान साहब को पार्लियामेंट में आना चाहिए, ट्विटर की जगह ट्विटर, पार्लियामेंट की जगह पार्लियामेंट। वज़ीर आज़म साहब इंशाल्लाह आ रहे हैं, जो उन्होंने बजट और जो उससे पहले मीटिंग थी वो वीडियो लेकर वहाँ से भी कर ली। अलबत्ता अगर इस हवाले से वज़ीर आज़म साहब की गैर मौजूदगी में अगर जो खला नहीं है, लेकिन अगर पार्लियामेंटेरियंस इज्तिमाई तौर पर महसूस करते हैं कि इस हवाले से आइन में किसी तरमीम की, किसी इजाफे की ज़रूरत है, तो मैं समझता हूँ ये कर लेना चाहिए। ठीक है, आज़म साहब को एटलीस्ट कोई ना कोई निगरान ज़रूर रखे जाना चाहिए था, क्योंकि हमें मरियम नवाज साहिबा ट्विटर पर नज़र आ रही हैं, ट्विटर पर वो एक्टिव भी हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वज़ारत उज़्मा के जो इशूज़ हैं, जो मनसब है उसको आगे लेकर और उनके बुनियादी मसाइल जो आवाम के हैं वो हल कौन कराए, ये सभी के ज़हन पर सवाल है। सिद्दीक़ उल फारूक साहब, जमशेद इकबाल चीमा साहब, आयतुल्लाह दुरानी साहब और शाहिद सईद साहब, आप चारों ने एक्सप्रेस स्पेशल में वक्त दिया, आप चारों का बहुत शुक्रिया। मुबश्शिर हाशमी को दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।